السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ پوچھا گیا کہ وہ عورت جو ایام مخصوصہ میں ہو، کیا وہ حالت ناپاکی میں مسجد کے اندر کسی محفل کو اٹینڈ کرنے کے لیے جا سکتی ہے یا نہیں؟ تو اس حوالے سے گزارش یہ ہے کہ عورت اپنے ایام مخصوصہ میں یعنی ناپاکی کی حالت میں مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ سنن ابو داود کی حدیث مبارکہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فإني لا أحل المسجد للحائض ولا جنب، یعنی میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کو حائضہ عورت کے لیے اور ناپاک بدن والے جنبی شخص کے لیے مسجد کو حلال قرار نہیں دیتا۔ اسی طرح سنن ابن ماجہ کی حدیث سے مبارکہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان المسجد لا يحل لجنب ولا لحائض، یعنی مسجد نہ تو جنبی آدمی کے لیے حلال ہے اور نہ ہی حائضہ عورت کے لیے حلال ہے کہ وہ اس میں داخل ہوں۔ لہذا معلوم ہوا کہ عورت اپنے ایام مخصوصہ میں مسجد کے اندر داخل نہیں ہو سکتی، خواہ وہ دینی اجتماع یا مجلس یا محفل ہی میں شرکت کرنے کی نیت سے کیوں نہ آئی ہو۔ ہاں البتہ ایسی عورت فنائے مسجد یا خارجی مسجد میں بیٹھ کر شرکت کریں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں زما زہر علی، واللہ رسول اعلم بالصواب۔